अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद खलील इकबाल है और मैं असिस्टेंट प्रोफेसर कार्डियोलॉजी जिन्ना हॉस्पिटल हूँ। आज हम बात करेंगे दिल की बीमारियों के परहेज के बारे में। इससे पिछली वीडियो में हमने दिल की मुख्तलिफ बीमारियों की किस्मों के बारे में बात की थी। उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। दिल की बीमारियों में सबसे अहम बीमारियां हैं दिल की शरियानों या दिल की वेसल्स की बीमारियां, जिसको कॉर्नी आर्टरी डिजीज भी कहते हैं। कॉर्नी आर्टरीज वो वेसल्स होती हैं, वो शरियानें होती हैं जो दिल को ब्लड सप्लाई करती हैं। इन कॉर्नी आर्टरीज में आहिस्ता आहिस्ता कोलेस्ट्रॉल जमता जाता है, जिसकी वजह से ये कॉर्नी आर्टरीज जो हैं, ये जो वेसल्स हैं, वो तंग हो जाती हैं और उस वजह से हार्ट की पेन शुरू हो जाती है, जिसको एंजाइना कहते हैं। और अगर वो वेसल्स, उनमें कोलेस्ट्रॉल इतना जम जाए कि वो पूरी तरह बंद हो जाएं, तो फिर हार्ट अटैक जन्म लेता है। चूंकि ये बीमारियां सबसे कॉमन हैं, इसलिए आज हम सिर्फ इन्हीं बीमारियों के परहेज के बारे में बात करेंगे। व्यूअर्स, मेडिकल लैंग्वेज में या तिब्बी जुबान में परहेज दो तरह का होता है। एक होता है बुनियादी परहेज या प्राइमरी प्रिवेंशन, और दूसरा होता है सेकेंडरी प्रिवेंशन या सानवी परहेज। प्राइमरी प्रिवेंशन का मतलब है कि जो चीजें बीमारी करती हैं, जैसे कि कॉर्नी आर्टरी डिजीज या दिल की बीमारी करने वाली जो चीजें हैं, जो रिस्क फैक्टर हैं, उनसे बीमारी होने से पहले ही परहेज कर लिया जाए, ये है प्राइमरी प्रिवेंशन। और सेकेंडरी प्रिवेंशन ये है कि बीमारी होने के बाद, यानी आपको बीमारी हो चुकी है या आपको स्टेंट लग चुका है या आपका बाईपास हो चुका है, तो उसके बाद जो हम परहेज करते हैं उसको हम कहते हैं सेकेंडरी प्रिवेंशन या सानवी परहेज। इस परहेज में दवाइयां खाना भी आता है। व्यूअर्स, कॉर्नी आर्टरी डिजीज के रिस्क फैक्टर दो तरह के हैं। एक वो जो मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर कहलाते हैं, जिनको हम अपनी मर्जी से मॉडिफाई कर सकते हैं, जिनका कि हम परहेज कर सकते हैं, जैसे शुगर, ब्लड प्रेशर और हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल और ओबेसिटी या मोटापा। ये चीजें मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर हैं। और दूसरे रिस्क फैक्टर आ जाते हैं नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर। ये वो रिस्क फैक्टर होते हैं जिन्हें हम मॉडिफाई नहीं कर सकते, जैसे कि फैमिली हिस्ट्री। आपके खानदान में अगर आपके वालिदैन में से किसी को 50 से 60 साल की उम्र से पहले कॉर्नी आर्टरी डिजीज हुई है, दिल का अटैक हुआ है या एंजाइना हुआ है, तो वो आपकी फैमिली हिस्ट्री तस्वुर की जाती है, यानी आपके खानदान में वो बीमारी है, तो उसको आप मॉडिफाई नहीं कर सकते, आप अपने खानदान को बदल नहीं सकते। तो हम बात कर लेते हैं उन रिस्क फैक्टर की जिनसे हमें परहेज करना है। उसमें सबसे पहले आ जाता है शुगर। डायबिटीज या शुगर ये वो बीमारी है जिसको कि हम तमाम बीमारियों की मां कह सकते हैं। शुगर से ना सिर्फ दिल की वेसल्स के अंदर कोलेस्ट्रॉल जमता है और हार्ट अटैक होता है, बल्कि टांगों की वेसल्स के अंदर भी कोलेस्ट्रॉल जम सकता है, और जिसकी वजह से टांगें बेकार हो सकती हैं और टांगें काटनी भी पड़ सकती हैं। इसके अलावा शुगर की वजह से फालज हो सकता है। इसके अलावा शुगर की वजह से गुर्दे डैमेज हो सकते हैं, और शुगर अनकंट्रोल रहने की वजह से आपकी आंखों की बिनाई भी जा सकती है। तो इस वजह से शुगर कंट्रोल करना सबसे पहले जरूरी है, दिल के मरीजों को भी और उन लोगों को भी जो शुगर के मरीज हैं और उनको अभी दिल का मर्ज नहीं हुआ। शुगर कंट्रोल का मतलब है कि खाली पेट शुगर, सुबह की खाली पेट शुगर 120-25 से ज्यादा मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज्यादा ना हो, और खाना खाने के 2 घंटे बाद जो ब्लड शुगर है वो 160-70 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा 3 महीने का शुगर का टेस्ट, जिसे HbA1c भी कहते हैं, वो 6 से 6.5 तक होना चाहिए। अगर 6.5 से ज्यादा हो या 7 से ज्यादा हो, तो इसका मतलब है कि आपको ये जो जितनी बीमारियां हैं ये शुगर से जो लगती हैं वो होने के चांसेस ज्यादा हैं। शुगर के बारे में मैं अक्सर कहता हूं कि शुगर को कंट्रोल करना चाहिए, चाहे इंसुलिन से करें, चाहे गोलियों से करें, चाहे 1 गोली से करें, चाहे 10 गोलियों से करें, चाहे महंगी से महंगी दवाई से करें, चाहे सस्ती से सस्ती दवाई से करें। असल चीज है शुगर कंट्रोल करना। उसके बाद आ जाता है हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर। हाई ब्लड प्रेशर को साइलेंट किलर भी कहा जाता है, इसलिए क्योंकि जब आपका ब्लड प्रेशर हाई होता है तो आहिस्ता आहिस्ता आप उसके आदी हो जाते हैं और आपको पता नहीं चलता, और आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है कि किसी वक्त भी आपको
جو بلڈ پریشر زیادہ ہونے کی وجہ سے فالج کا اٹیک ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں کورونری آرٹری ڈیزیز سے بچنے کے لیے یا دل کی بیماریوں سے بچنے کے لیے بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھنا چاہیے۔ بلڈ پریشر کنٹرول کا مطلب ہے کہ آپ کا آئیڈیل بلڈ پریشر 120 اوپر والا یعنی سسٹولک بلڈ پریشر یا اوپر والا بلڈ پریشر 120 اور نیچے والا بلڈ پریشر یا ڈائسٹولک بلڈ پریشر 80 سے زیادہ نہ ہو ملی میٹر مرکری۔ البتہ اوپر والا 130 اور نیچے والا 90 تک بھی قابل قبول ہے، لیکن بہتر ہے کہ آپ اپنا بلڈ پریشر آئیڈیل درجے تک کنٹرول رکھیں تاکہ آپ کو دل کی بیماری نہ ہو۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کولیسٹرول لیول یا چکنائی کی مقدار خون میں۔ جب چکنائی کی مقدار خون میں زیادہ ہوتی ہے، اور ایسے لوگ جن کو پیدائشی طور پہ چکنائی کی مقدار خون میں زیادہ ہوتی ہے، یا وہ لوگ جو چکنائی زیادہ استعمال کرتے ہیں ان میں بھی خون میں چکنائی کی مقدار زیادہ ہوتی ہے یا کولیسٹرول کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، ان لوگوں کو اپنا کولیسٹرول کنٹرول رکھنا چاہیے تاکہ ان کی کورونری آرٹریز میں کولیسٹرول نہ جمے۔ کولیسٹرول کا ٹیسٹ خالی پیٹ یا 12 گھنٹے کے فاسٹ یعنی 12 گھنٹے کا خالی پیٹ کے بعد کیا جاتا ہے، اور ٹوٹل کولیسٹرول کا لیول 200 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر یا 200 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، اور ایل ڈی ایل کا لیول یا لو ڈینسٹی لائپوپروٹین کا لیول 130 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر یا 130 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ البتہ گڈ کولیسٹرول جس کو کہ ایچ ڈی ایل کہتے ہیں یا ہائی ڈینسٹی لائپوپروٹین کہتے ہیں، وہ جتنا زیادہ ہو اتنا ہی بہتر ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں اسموکنگ۔ اسموکنگ ایک ایسا رسک فیکٹر ہے کہ جو موڈیفائیبل ہے، جس کو ہم چھوڑ سکتے ہیں اور اپنی کورونری آرٹریز میں کولیسٹرول جمنے کی شرح کو کم کر سکتے ہیں۔ سگریٹ کی وجہ سے نہ صرف کورونری آرٹری ڈیزیز ہوتی ہے، دل کی بیماری ہوتی ہے، بلکہ بہت سے کینسر بھی جنم لیتے ہیں، اور اس کے علاوہ سگریٹ انسان کی اکانومی کو بھی متاثر کرتی ہے، اور سگریٹ سے انسان کی ورکنگ کیپیسٹی پہ بھی بہت زیادہ برا اثر پڑتا ہے۔ تو اس لیے سگریٹ سے پرہیز بہت ضروری ہے دل کی بیماریوں سے بچنے کے لیے۔ فیملی ہسٹری ایک نان موڈیفائیبل رسک فیکٹر ہے جسے آپ موڈیفائی نہیں کر سکتے، جس سے کہ آپ پرہیز نہیں کر سکتے، لیکن آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جن لوگوں کی فیملی ہسٹری سٹرونگ ہے وہ اپنا خیال زیادہ رکھیں۔ وہ ان چیزوں سے، شوگر اگر ان کو ہو جاتی ہے، اگر ان کو بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، اگر ان کو کولیسٹرول لیول زیادہ ہو جاتا ہے، یا وہ اگر سگریٹ پیتے ہیں، تو ان چیزوں سے زیادہ سٹرونگلی پرہیز ان کو کرنا چاہیے۔ ایک سوال جو بہت پوچھا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ کھانے پینے والی کون سی چیزوں سے پرہیز کریں؟ تو ہر وہ چیز جس میں کولیسٹرول ہو، جس میں چکنائی ہو، فیٹ ہو، یا پنجابی میں جسے کہتے ہیں تھندا ہو، جس میں ان سے پرہیز کریں۔ ان میں بڑا چھوٹا گوشت، ریڈ میٹ آ جاتا ہے۔ مرغی اور مچھلی کھا سکتے ہیں لیکن مناسب مقدار میں۔ اگر گوشت کھانے کو دل کرے تو سب سے بہترین مچھلی کا گوشت ہے، بشرطے کہ مچھلی بہت زیادہ آئلی نہ ہو۔ لوگ پوچھتے ہیں جی کہ دودھ پئیں یا نہ پئیں۔ دودھ جو ہے اس میں سے تو چکنائی نکلتی ہے، وہ تو ماں ہے چکنائی کی، تو اس وجہ سے اگر بہت زیادہ دل کرے تو اوپر سے ملائی اتار کے پی لیں، لیکن ادروائز دودھ سے پرہیز کریں، جتنا پرہیز کر سکیں بہتر ہے۔ اس کے علاوہ پھل کھا سکتے ہیں، سبزیاں کھا سکتے ہیں، روٹی کھا سکتے ہیں، دالیں کھا سکتے ہیں، ہر طرح کا اناج کھا سکتے ہیں، چاول کھا سکتے ہیں بشرطے کہ چاول میں چکنائی نہ ہو۔ انڈے میں سے زردی سے پرہیز کریں، ادروائز باقی کھا سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو شوگر کے مریض ہیں ان کے لیے میٹھے پھل جیسے آم، کھجور، کیلا، ان سے بھی پرہیز کرنا ضروری ہے کیونکہ اس سے شوگر جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں وہ کھانے میں ہلکا نمک استعمال کریں۔ نمک بالکل ختم نہیں کر سکتے کیونکہ کھانے کا ذائقہ نہیں رہے گا اور کھایا نہیں جائے گا۔ جہاں تک واک کا تعلق ہے تو واک ایک اتنی اچھی چیز ہے کہ جو کہ انسان کے دل کی نئی شریانیں بنانے میں مدد دیتی ہے، یعنی کہ ایک طرح کا نیچرل بائی پاس آرٹریز بنانے میں ہیلپ ملتی ہے، تو اس وجہ سے واک ضرور کریں۔ اس کے علاوہ واک جو ہے وہ شوگر کو کنٹرول کرنے میں ہیلپ کرتی ہے، اور اس کے علاوہ واک جو ہے وہ بلڈ پریشر بھی کچھ حد تک جو ہے وہ کنٹرول کر دیتی ہے، اس لیے واک بہت ضروری ہے۔ جن لوگوں کو پہلے سے دل کی بیماری ہو چکی ہے اور جن کو سٹینٹ لگا ہوا ہے دل کی شریانوں میں،
یا جن لوگوں کا بائی پاس ہوا ہے ان لوگوں کو جو ہے وہ سیکنڈری پریونشن یا ثانوی پرہیز کے طور پہ ان چیزوں سے زیادہ سختی سے پرہیز کرنا چاہیے تاکہ ان کی دل کی بیماری مزید نہ بگڑے اور ان کے سٹینٹ تنگ نہ ہوں اور ان کے سٹینٹ کے اندر کولیسٹرول نہ جمے اور ان کے بائی پاس جو لگے ہوئے ہیں آپریشن کے ذریعے ان کے اندر بھی کولیسٹرول نہ جمے۔ جن لوگوں کو دل کی بیماری پہلے سے ہو چکی ہے یا ان کی کورنی آرٹریز میں سٹینٹ لگ چکا ہے یا ان کو بائی پاس ان کا ہو چکا ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ دل کی دوائیں ریگولرلی استعمال کریں۔ یہ بھی ثانوی پرہیز میں آتا ہے، یہ بھی سیکنڈری پریونشن میں آتا ہے، تو ان کو دوائیاں دھیان سے لینی چاہیے تاکہ ان کا سٹینٹ اور ان کے بائی پاس چلتے رہیں اور ان کی دل کی بیماری مزید نہ بڑھے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے فائدہ ہوا ہو تو آگے دوسرے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ ان کا بھی بینیفٹ ہو۔ السلام علیکم۔